बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कितना आसान है ना अल्लाह को हासिल करना। बिखरी रूह निदामत के आंसू और सजदे में सर रखना। कितना आसान है ना अल्लाह को अपने करीब करना। ला हासिल ख्वाहिशें और अधूरी दुआएं। कितना आसान है ना अल्लाह से दोस्ती करना, रोना, तड़पना, ज़िद करना और फिर अल्लाह की मसलहत को समझ जाना। कितना आसान है ना अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना, रोज़ मांगना एक ही दुआ, फिर अल्लाह पर यकीन रखकर सब्र करना। कितना आसान था दुनिया से हार कर अल्लाह को तलाश करने का सफ़र। ना जाने कब दुनिया से हार कर अल्लाह की मोहब्बत में आ गिरी। जो काम सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता था आज वही खूबसूरत लगने लगा है। अब जाकर समझ आया कि कितना आसान था मेरे अल्लाह को मनाना। जब अल्लाह ताला किसी बंदे को अपना करीब करना चाहते हैं तो उसे ऐसी चीज़ की तलब में लगा देते हैं जो उसके नसीब में नहीं होती, क्योंकि जब वो चीज़ या इंसान उसे नहीं मिलता तो वो रोता है, ज़ारो क़तार रोता है, अपने नसीब पर रोता है, दुआओं में रोता है, नमाज़ों में रोता है। जब सारी कोशिश करके हार चुका होता है तो उसी वक्त अल्लाह का क़ुर्ब हासिल हो जाता है। फिर अल्लाह उसे दिखा देता है कि उसके सिवा और कोई नहीं इसको सुनने वाला। अल्लाह सारे रिश्तों की हकीकत हमें दिखा देता है जिनसे हमें बेपनाह मोहब्बत होती है, और फिर एक वक्त आता है कि जब हमें इन मोहब्बतों की तलब बाकी नहीं रहती। दिल ज़िद करना छोड़ देता है, दिमाग को सुकून मिल चुका होता है। अब हमें सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने की फ़िक्र लगी रहती है। बहुत खुशनसीब है वो शख्स जिसे अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल हो जाए। हम ज़िंदगी में बहुत बार गिरते हैं और बहुत बार गिराए जाते हैं। कभी कभी तो लगता है कि सारी दुनिया मिलकर हमारे हौसले तोड़ने पे लगी है। ऐसे में जब दिल तन्हा होता है ना तो दिल के करीब, बहुत करीब एक सदा आती है, अल्लाह है ना। फिर ना एहसास तन्हाई रहता है ना एहसास अज़ियत। यकीन जाने जिसे अल्लाह अज़्ज़ा वजल संभाल लेता है इसे कोई नहीं गिर पाता, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल से ज़्यादा कदरदान भला कौन हो सकता है। वक्त कम है, दौड़ तेज़ रखें, एक दूसरे का हाथ थाम ले और जन्नत की राहों पर बढ़ते जाएं। मौत की खबर कभी भी दस्तक दे सकती है। हर वक्त तैयार रहें, कोशिशें करते रहें, तौबा में रहें, हर वक्त अल्लाह की याद में रहें। ज़िंदगी की समाअतें जितनी हैं गुजारो तो लेनी है, इनको फजूल नहीं गुजारो, इनसे फ़ायदा उठाओ। ये वक्त है, लम्हात हैं जन्नत कमाने के, जल्दी करो और दुनिया दीन की खातिर, जन्नत की खातिर इन्वेस्ट कर दो। जन्नत के सुकून के लिए दुनिया की थकावटें मोल लो। जन्नत के कहकहों के लिए दुनिया में गम सहो और हरदम अल्लाह के होने की सही करो, क्योंकि अल्लाह के साथ ज़िंदगी की बहारें हैं। अल्लाह ने आपको इम्पोर्टेंस दी है, अलग अटेंशन कर दी है, आपकी तहकीक की है। आप भी आपके मामलात वो रब अपनी नज़र में हैं। आज भी आपके मामलात वो रब आपकी नज़र में रखे हुए हैं। आपका रिज़्क़, खुशियाँ, आपकी ज़िंदगी, आपकी फैमिली, आपकी हिदायत के असबाब, सब मामलात आपके रब ने अपने हाथ में रखे हुए हैं। वो चाहता है मेरा बंदा किसी और पर डिपेंड ना करे, जो चाहिए डायरेक्टली मुझसे कह दे। मैं हूँ ना इसका रब, इसका अपना रब, आपका अपना रब। इसे अपना समझा करें, इससे ना कतराया करें। और जब वो बेहतरीन नहीं देता तो बेहतर से नवाजता, जब वो बेहतर नहीं देता और जब वो बेहतर नहीं देता तो बेहतरीन से नवाजता है। कभी कभी इंसान का दिल किसी चीज़ के लिए बहुत तड़पता है, इतना कि इसके लिए सब्र करना भी मुश्किल हो जाता है।
انسان ہر روز اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے ہر اس لمحے دعا کرنے کی کوشش کرتا ہے جو لمحہ دعا کے لیے افضل ہے، اور اس کی آنکھیں اپنی مانگی گئی دعا کے قبول ہونے کے انتظار میں ہر روز ادھر ادھر تکتی رہتی ہیں، اور یہ تو بھول ہی جاتی ہیں کہ اللہ نے ہر چیز کو عطا کرنے کا مخصوص اور بہترین وقت مقرر کر رکھا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ہمیں کسی چیز کو حاصل کرنے کی اتنی چاہت ہے تو اس چاہت کرنے والے دل کا مالک کون ہے؟ یہ چاہت بھی تو اس رب نے ہمارے دل میں ڈالی ہے نا، تاکہ تم اس کے لیے دعا کر سکو اور تمہاری خواہش کو بہترین کر کے تمہیں عطا کر دے۔ اور وہ تو خواہش ہی دل میں تب ڈالتا ہے جب وہ تمہارے نصیب میں لکھ دیتا ہے۔ دعا تو بس ہمارے ہی درجات بلند کرنے کا ایک ذریعہ ہے، ناممکن کا ممکن ہو جانا۔ جب کوئی کہتا ہے نا کہ یہ ناممکن ہے، میرے حوصلے کمزور پڑ جائیں، تو دل و دماغ کے چاروں طرف یہ آیت دستک دیتی ہے، وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، ہر چیز پر قادر ہے میرا رب۔ اور حوصلے اتنی مضبوط ہو جاتے ہیں کہ اللہ کریم تو واقعی ہر شے پر قادر ہے۔ جب سب اس کے اختیار میں ہی ہے تو وہ پھر خوشی اور شکر گزاری کی ملی جلی کیفیت اور چہرے پر مسکراہٹ، اور پھر سورہ رحمان کی آیت، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور ایسا سب کے ساتھ ہی ہوتا ہے، کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں یا اکثر ہم ہمت ہار جاتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کچھ نہیں ہو سکتا، مگر اللہ کریم کا کن کہنا اور ناممکن کا ممکن ہو جانا۔ اللہ کریم سے ایک دفعہ تعلق جڑ جائے، وہ کیسے اپنے بندوں کو سنبھالتا ہے، نہ تو بندہ بدگمان کر سکتا ہے۔ قبولیت کا اشارہ، دعاؤں کا مسلسل تمہارے لبوں کی تسبیح بن جانا اللہ کی طرف سے قبولیت کا ایک اشارہ ہے۔ اور دعائیں مانگتے رہو اور دعائیں مانگتے رہو، اپنے کے اٹھے ہوئے دعائیں، اور دعائیں مانگتے رہو، دعائیں مانگتے رہو، اسے اپنے رب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھنا آتا ہے۔ دیکھو، زندگی میں بہت بار ایسا ہوگا کہ تمہارا دل کسی چیز کی شدید خواہش کرے گا، اور بہت بار ایسا ہوگا کہ وہ خواہش تم سے دور چلی جائے گی۔ تب اس مقام پر تمہاری بے بسی کا گواہ تمہارے سوا اور کوئی نہیں ہوگا۔ دل درد سے بھر جائے گا، آنسو بھی جھلکیں گے، مگر اس مقام پر مایوس مت ہونا۔ اس ذات پہ یقین رکھنا جو تمہارا وارث ہے، وہ درد میں راحت کا سامان کرے گا، اور ضرور کرے گا۔ وہ انجانے رستوں سے تمہیں منزل دکھائے گا، مگر تب تک اپنے دل کو اس بات پہ راضی کر لو جو ہو رہا ہے بہتر ہو رہا ہے۔ آج کسی نے مجھ سے کہا، آپ کی باتیں بہت گہری ہوتی ہیں۔ میں تب سے اس سوچ میں گم ہوں کہ کیا واقعی باتیں گہری ہوتی ہیں، کیونکہ گہرے تو دکھ ہوتے ہیں جو دکھائی نہیں دیتے، گہری تو روح ہوتی ہے، روح پہ لگے زخم ہوتے ہیں جو کسی سے سلتے نہیں، گہری تو خاموشی ہوتی ہے جس کا چیختا شور کسی کو سنائی نہیں دیتا، گہری تو درد کی رات ہوتی ہے جس میں کوئی روشن ستارہ طلوع نہیں ہوتا، گہرے تو دل ہوتے ہیں جو احساس اندر دفن کر لیتے ہیں، مگر کیا باتیں بھی گہری ہوتی ہیں۔ صبر، انسانی رویوں میں صبر کا مرحلہ بہت مشکل ہوتا ہے۔ کسی غلط بات پر صبر کرنا، کسی جھوٹی بات پر صبر کرنا، کسی الزام پر صبر کرنا، لوگوں کے برے رویوں پر صبر کرنا۔ کیسے کوئی ایسی بات پر خاموش رہ سکتا ہے جس بات پہ خود اس کی روح چیخ رہی ہو؟ کیسے ایسی بات پہ صبر کیا جا سکتا ہے جو ضمیر کی برداشت کی حدود سے باہر ہو؟ لیکن پھر بھی رب کائنات نے اس صبر میں بھلائی رکھی ہے۔ اے میرے رب، مجھے وہ صبر جمیل عطا فرما جس کی عطا کے ساتھ تیری نصرت بھی شامل ہو۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو کا عنوان اچھا لگا ہوگا۔
اگر اچھا لگا ہے تو میری چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، لائک کیجیے۔ جزاک اللہ خیرن۔